الله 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 محبوب ادارے کے جامعہ اسلامیہ کے مائے ناز استاد چونکہ قرآن کریم سے ہمارے پروگرام کی افتتاح ہوتی ہے اب میں پھر اس نشست کو بھی اپنے اس ادارے کے آپ کے اس محبوب ادارے کے مائے ناز استاد کو ان چار مصروں کے ساتھ کہ اہل منطق سر پر سجدہ رہ گئے اہل منطق سر پر سجدہ رہ گئے پڑھ لیا جب فلسفہ قرآن کا اور ایک شاعر نے کہا تھا کہ کتابیں ہوئی ایک سے ایک نازل کتابیں ہوئی ایک سے ایک نازل مگر اپنا قرآن اپنی جگہ ہے تو آئیے میں آواز دیتا ہوں بہترین لب و لہجے کے مالک علی جناب حافظ و قاری مولانا جناب محمد عاشق صاحب دعوت برکاتہ العالیہ کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی تلاوت سے سامعین کو محضور فرمائیں آپ کے سامنے جناب قاری محمد عاشق صاحب منتظر نو قاری أن طهر بيتي للطهر
ما شاء الله. وإن قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره وبئس المصير وبئس المصير إنك أنت السميع العليم. سبحان الله. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا What?